अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, डॉक्टर अमजद चीमा अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर है। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर लें। और जैसा कि हस्बे मामूल मैं कप्तान की बात करता हूँ, इमरान खान की बात करता हूँ। इमरान खान जिस जिस हालात में गुजर रहे हैं आजकल जेल के अंदर, उसके हवाले से आपसे बात करता हूँ। अडयाला जेल के अंदर हैं और उनका कैदी नंबर जो है वो 943 है। अब आज दो मौजू हैं, दो मौजू। सबसे पहला मौजू जो है वो कप्तान ने अपनी जो बहनें हैं उनसे क्या कहा है, उन्होंने बाहर आकर क्या बताया है, ये आपको बताना है। और कप्तान ने कहा है कि 10-20 साल अगर मुझे कैद कर देंगे तो आने वाला वजीर आजम जो है वो ये जुर्रत नहीं करेगा कि वो मुल्क के खिलाफ होने वाली साजिश को जो है वो अपनी कौम को बता सके। कप्तान ने ये बहुत ज़बरदस्त स्टेटमेंट दी है आज। दूसरा अहम मौजू जो है वो आपको एक बहुत अनोखा जो एहतजाज आज़ाद कश्मीर में बच्चों ने किया है, वो कैसा अनोखा वाक़या है, कैसा अनोखा एहतजाज है, वो आपको बताएंगे। वो वाकई बहुत बड़ा अनोखा आज का एहतजाज है जो आपको बताना है। तो सबसे पहले आपको बताऊं कि कप्तान से उनकी बहनों ने मुलाकात की है अडयाला जेल के अंदर। अडयाला जेल के अंदर जो सूरत हाल है उसका जो मैं अहवाल आपको बताऊंगा, जो उनकी बहनों ने बाहर आकर बताया। सबसे पहले तो उनकी बहनों ने कहा कि कप्तान का वजन जो है वो कम हो चुका है। इसके अलावा उनकी सेहत बिल्कुल ठीक है, वो मजबूत असाब के मालिक हैं। उनके उनको किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है, वो वहां पर खुश हैं। क्यों क्यों खुश हैं? और उनके बकौल उन्होंने कहा कि कप्तान से जब बात हुई तो कप्तान ने कहा कि मुझे कुरान पाक का मुतालिया करने का बहुत ज़बरदस्त वक्त मिला है यहाँ पर, और पहले मुझे पूरी ज़िंदगी में ऐसा वक्त नहीं मिल सका। तर्जमे के साथ कुरान पाक पढ़ रहा हूँ और कुरान पाक का एक एक लफ्ज़ जो है मेरे लिए इबादत का दर्जा रखता है। कप्तान इसलिए खुश हैं, कप्तान इसलिए खुश हैं कि मैं जेल के अंदर जिन केसेस के अंदर उनको घसीटा गया है वो जाली केसेस हैं और उनके अंदर उनको सजा दिए जाने का इम्कान है। और इसके अलावा कप्तान से जब उन्होंने बातें की उनकी बहनों ने, तो उन्होंने बताया कि जिस केस के अंदर साइफर के अंदर उनको सजा दिए जाने लगे हैं ये लोग, वो उनका केस बनता ही नहीं है। पहली बात तो यह है कि मुल्क के खिलाफ साजिश हुई है, और अगर अगर इस साजिश को मैं ना बताता, अपनी कौम को ना बताता, तो फिर मैं अपनी कौम का एक बहुत बड़ा मुजरम होता। इसी तरह उन्होंने कहा कि अगर मुझे 10-20 साल सजा ये सुना देते हैं तो आने वाला वजीर आजम क्या करेगा? आने वाला वजीर आजम अपने मुल्क के खिलाफ होने वाली साजिश जो है वो किस तरह अपनी कौम को बताएगा? जो मुमकिन है कि ऐसा ही काम पहले होता रहा है कि वजीर आजम के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी। सिगरेट के तौर पर सिगरेट एक्ट के कानूनों के अंदर वो आकर वो अपनी कौम को नहीं बताते थे, इसलिए इस कौम का ये हाल हो चुका है। इसलिए उन्होंने कहा कि मैं अपनी कौम को हर सूरत में बताना चाहता था कि इस मुल्क के अंदर इस मुल्क के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश हुई है। इसलिए मैंने अपनी कौम को साइफर के बारे में बताया, जिसके बारे में वो आज बड़े खुश भी हैं कि मैंने अपना फर्ज जो है अपनी कौम को बता दिया है। अब ये लोग अगर मुझे 10-20 साल सजा दे देंगे, मुझे तो मौत भी कबूल है, मैं जेल में रहना भी कबूल करता हूं, लेकिन आने वाला वजीर आज़म जो भी होगा वो अपनी कौम को किसी किस्म की बैरूनी साजिश के बारे में नहीं बता सकेगा। इसके अलावा तो उन्होंने कहा कि ये केस जो है वो अदालत के अंदर इन कैमरा चलाना चाह रहे हैं, खुफिया चलाना चाह रहे हैं। जब और मेरी इस्तदा है कि ये जिस तरह दूसरे केस फायज ईसा साहब चला रहे हैं, लाइव दिखा रहे हैं टेलीविजन पे, इस केस को भी लाइव दिखाना चाहिए ताकि पूरी कौम को ये पता चले कि ये केस जो है वो क्या है और इसके मुजरमात क्या हो सकते हैं इस कौम पर। इसके अलावा उन्होंने कहा कि मैं अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए, अपनी गरीब आवाम के लिए खड़ा हूं, खड़ा रहूंगा और मरते दम तक खड़ा रहूंगा, और आखिरी गेंद तक मैं अपना ये जो मेरे खिलाफ सारी साजिश की गई है इसका मुकाबला करूंगा। और ये भी बताया कि उनकी बहनों ने कि कप्तान के असाब बहुत मजबूत हैं, उनको किसी किस्म की कोई दिल की बीमारी नहीं है। फैसल वाडा ने एक प्रोग्राम के अंदर कहा था कि कप्तान को दिल की बीमारी है, इस वजह से जो है ना वो हार्ट के आर्जे में
لاحق عارضہ لاحق ہے ان کو اور وہ شدید پریشان ہے جیل کے اندر، لیکن ان کی بہنوں نے کہا کہ کسی قسم کوئی ان کو بیماری نہیں ہے، کوئی ہارٹ کا پرابلم نہیں ہے، صرف ان کو پرابلم ہے صرف تنگ جگہ ہے۔ یہ انہوں نے گلا کیا ہے کہ تنگ جگہ پہ مجھے رکھا گیا ہے اور وہاں پر چہل قدمی جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، ورزش نہیں ہو سکتی، چہل قدمی نہیں ہو سکتی۔ اور ایک اور بات کا انکشاف دوبارہ خدشے کا ظاہر کیا ہے انہوں نے، ان کی بہنوں نے، جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ کو کیا اس کا عمران خان نے ذکر کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، عمران خان نے ایسی کوئی بات نہیں کی ہے، یہ ہمارا خدشہ ہے، ہم اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو زہر دیے جانے کا خدشہ ہے۔ اب یہ صورتحال اس وقت جو ہے سامنے آئی جب انہوں نے آج جیل کے اندر، اڈیالہ جیل کے اندر ان سے ملاقات کی۔ دوسرا موضوع جو ہے وہ بہت دلچسپ بھی ہے اور اس قوم کا پتہ چلتا ہے کہ یہ قوم اب جاگ چکی ہے۔ آزاد کشمیر کے اندر چھوٹے بچوں کا، اسکول کے بچوں کا، جنہوں نے اپنی یونیفارم، اسکول کی یونیفارم پہنی ہوئی تھی، ان کا احتجاج سامنے آیا ہے۔ انہوں نے زبردست احتجاج کیا ہے۔ احتجاج کیسے کیا ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آزاد کشمیر کا جھنڈا انہوں نے اٹھا رکھا تھا اور وہ سیدھا کینٹ پہنچ گئے۔ کینٹ کے اندر، کینٹ کے باہر انہوں نے یہ نعرے لگائے کہ عمران کو رہا کرو، عمران کو رہا کرو، عمران کو رہا کرو، بجلی کے بل کم کرو۔ ناظرین، جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ پچھلے 1 ماہ سے بجلی کا بل جو ہے اس قوم کے لیے وبال جان بنا ہوا ہے۔ جن گھروں کا 2000 بل آتا تھا ان کا اب 8000 10,000 بل آتا ہے، اور جن کا 8000 10,000 بل آتا تھا وہ ان کا اب 30,000 بل آتا ہے۔ اب وہ لوگ کیا کریں؟ احتجاج بھی نہیں کرتے، وہ لوگ بل دیں یا اپنے بچوں کے لیے فیسیں دیں، اپنے بچوں کی روٹی کا انتظام کریں، وہ اس طرح کی کیفیت میں یہ قوم اب دو چار ہے۔ آج جو بچوں کا احتجاج ہوا ہے، جو کینٹ کے سامنے ہوا ہے، اس میں بچوں نے خوبصورت انداز میں یہ احتجاج کیا، پرامن احتجاج کیا ہے۔ ایسا پرامن احتجاج جو ہے وہ کرنا چاہیے اس قوم کو، اور اس قوم کے بڑوں کو بھی باہر نکلنا چاہیے تاکہ وہ اپنے حقوق کو تحفظ دے سکیں، اپنے حقوق کی بات کر سکیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر آزاد کشمیر کے اندر جو بچوں نے ایک بہت بڑا احتجاجی جلوس نکالا ہے، اس کے اندر نمایاں بات یہ تھی کہ بچوں نے عمران خان زندہ باد اور عمران خان کو رہا کرو کے نعرے بھی لگائے ہیں۔ جیسے کہ ناظرین آپ کو علم ہے کہ پوری قوم جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، کروڑوں کے حساب سے لوگ جو ہے اب دعائیں کر رہے ہیں، خانہ کعبہ کے اندر دعائیں ہو رہی ہیں، اور اللہ کے گھر میں دعائیں ہو رہی ہیں، مسجد نبی میں دعائیں ہو رہی ہیں، ترکی میں ترکی علماء کرام دعائیں کر رہے ہیں، مسجدوں کے اندر کپتان کا ذکر ہو رہا ہے، مسجدوں کے اندر کپتان کا خطبوں کے اندر ذکر ہو رہا ہے، کپتان کی جو اسلامی جو خدمات ہیں ان کا بھی ذکر ہو رہا ہے مسجدوں کے اندر۔ اسی طرح ملک کے اندر بھی نمازوں کے بعد لوگ جو ہیں وہ بہت زبردست قسم کی دعائیں کرتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں ان کی رہائی کے لیے اور ان کی جان بخشی کے لیے، جو ان کو نجائز جو ہے وہ جیل کے اندر رکھا گیا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو احتجاجی جلوس تھا بچوں کا، اس کے اندر بچوں نے بہت اچھے طریقے سے اپنے آپ کو جلوس کے اندر بے شمار قسم کے نعرے لگائے، لیکن اس میں سب سے زیادہ زبردست نعرہ جو ہے وہ عمران خان، کپتان عمران خان کے بارے میں تھا، جس میں وہ کہا گیا ہے کہ ان کو رہا کریں۔ ناظرین کرام، ایک بات اور بتا دوں آپ کو چلتے چلتے کہ اس وقت جو صورتحال یہ ہے کہ نواز شریف کی 21 اکتوبر کو آمد ہے، اور اس کے بھی جلسے جلوس ہو رہے ہیں، گلیوں کے اندر جلسے ہو رہے ہیں، کارنر میٹنگز ہو رہی ہیں، اور ان کارنر میٹنگز کے ساتھ اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اب نواز شریف جو ہے اس ملک کے اندر آ رہا ہے۔ اور اس میں آپ کو دلچسپ یہ بات بتا دوں کہ ٹکٹیں بھی ہو چکی ہے، ٹکٹ خرید لیے گئے ہیں اور ابھی تک فیصلہ آنے کا نہیں ہوا ہے۔ ٹکٹ خرید لیے گئے ہیں لیکن فیصلہ، یہ کیسی انوکھی بات ہے، ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ اور نواز شریف نے یہ باقاعدہ طور پر جو شاہدرہ کے اندر جلسہ کیا تھا مریم نواز نے، اس پہ ناراضگی کا اظہار کیا ہے، اس پہ کہا ہے کہ اگر آپ کی یہ صورتحال رہی تو پھر ہم الیکشن کیسے لڑیں گے۔ اور یہ لگتا یہی ہے ناظرین کرام، یہ ڈیل ہو چکی ہے اور آئندہ آنے والا وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف ہوگا، لیکن پبلک جو ہے، ہماری پاکستانی عوام جو ہے وہ اس وقت ان سے اکتا چکی ہے۔ وہ کپتان کو لانا چاہتی ہے، عمران خان کو لانا چاہتی ہے، کیونکہ عمران خان نے جو اصلاحات کی تھی وہ مہنگائی کے خلاف یا لوگوں کے
لوگوں کی روزمرہ زندگی میں وہ بہت زبردست تھیں، لوگ ان کو اب یاد کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دے دیں، اللہ حافظ۔